اعظم شاہ جیلانی غوثِ اعظم شاہ جیلانی جدار میں نیا ہے صدقہ مولا علی میرے راج نیوا جاؤ یا میرا صدقہ مولا میرے راج نیوا جاؤ سے آزم شہ دینا منجدار میں نیا ہے میرے پیرانے پیر میرے پیران نے پیر فرماندے نے کنگن پرچ بین والے ہو جملہ آخری ہے میرے پیران نے پیر فرماندے نے اگر پیر کامل نہ ملے بغداد وال مو کر کے منو اپنا پیر من لے بغداد وال مو کر لے منو پیر من لے او پیر مننا تیرا کام میں بغداد تو آکے مدد کرنا میں عبدالقادر دا کام میں جنہیں میرا پیران نے پیر انہوں پیر من دا ہے ہاتھ جو کیا آخری بری کہتے میں کاری صاحب کیا کہنے ڈنڈی نہیں بھی ڈنڈی نہیں ہاتھ چکو ہاتھ چکو بسم اللہ بسم اللہ لال والے دا چہرہ دیکھ لینا جندہ پیر سونا ہے تے اونچا ہے ہاتھ اونچا کر کے اپنے دوشن کو یاد کر کے کیا کہنے کار میں نہیں آیا ہے صدقہ مولا علی میرے لاج بجا انل حق ہے انل حق ہے ورد زبان چڑھیا جیدہ جی چاوے سولی چار سکتا ہے جے کر سائیں وسامن کچھ جیانو کون مہیدہ لار وہ جار سکتا ہے قسمہ باج نہیں کوئی دہائی رب دی دفتر کالے گنامہ دے سار سکتا ہے میرے پیر رکھے غوث پاک سجڑ اور میری کھیڑ نو کون نگار سکتا ہے دنیا کو بتا دیجے اب کون ہمارا ہے دنیا کو بتا دیجے اب کون ہمارا ہے اب راہِ خدا سن لیجے صدا میں نے تم کو پکارا ہے حسنین کے جانی ہو یا میرا حسنین کے جانی ہو میرے بگڑے بنا جاؤ صدقہ مولا علی میرے لاج دیبا جاؤ یا اللہ شکیل قادری چولی چکے دعا دیندہ ہے جڑا اس نام دا صدقہ منگن واسطے ہاتھ چکے جڑا بیٹا منگدا بیٹا دے جڑا بیمار بولے شفا دے جڑا ہاتھ چکے مولا دے ہاتھ کدی دنیا دے محتاج نہ رہن آخری واری ہے پھر پتہ نہیں اسی ایتھے آئیے نام ایک واری ہاتھ چکے کو کیا کہنے میرا صدقہ مولا علی میرے لاج مرشد مرشد بیٹھے نے اور مرشد بیٹھے نے تے میں اچھیاں دے سنگ لائی صدقے جاواں ہونا اچھیاں کولوں تے جنانی میں آنا دنی بھائی میں بھی رحم کے قادر حاضرین دانی ایک منٹ حاضرین غلام مصطفیٰ قادری صاحب حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی تھوڑی جی ڈیرے دینا حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی دن دسویں کا تھا رات گیارویں کی تھی حضرت نوح کی کشتی جودی پہاڑ سے لگی دن دسویں کا تھا رات گیارویں کی تھی حضرت موسیٰ کوہ طور پر گئے دن دسویں کا تھا رات گیارویں کی تھی حضرت زکریہ پر آرا چلا دن دسویں کا تھا رات گیارویں کی تھی حضرت اسماعیل مچھلی کے پیٹ سے حضرت یونس مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے دن دسویں کا تھا رات گیارویں کی تھی حضرت یوسف کنویں سے باہر آئے دن دسویں کا تھا رات گیارویں کی تھی حضرت داؤد کو تاختِ گواہی ملی
دن دسویں کا تھا رات گیارہویں کی تھی اور حاضرین گرامی میرے اور آپ کے امام حسین اپنے کنبے کو ذبح کروا رہے تھے تب بھی دن دسویں کا تھا رات گیارہویں کی تھی اور اگر آج نو اور دو کو جمع کرے آج بھی رات گیارہویں کی ہے ہاتھ اٹھا کے کہ صدقہ والا علیا میرے لاج میں بجا یا میرا صدقہ والا علیا میرے لاج میں بجا مرکزی میلاد کمیٹی والے بھائی سرپرست اعلیٰ بھائی عاشق صاحب کا ذاتی طور پہ شکریہ ادا کروں گا کہ جنہوں نے مجھے یاد کیا اس سال پھر دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی محبت کو قبول فرمائے اور پوری انجمن کا پیار قبول فرمائے ملک پاکستان کے ہر دن عزیز ثنا اقوان سننا ہے کہ نہیں سننا پھر جنا سننا ہے انہیں اچھی آواز نہ یا اللہ جڑا ہن کہے نا سبحان اللہ ان دے سینے چ جنیاں درداں نے مدینے والے دے ذکر دا صدقہ ساریاں دور کر سبحان اللہ جناب واجب الاحترام فخر شناخوان رسول صحیح سرزمین صاحبال کا خوبصورت ستارہ پوری دنیا میں نام اللہ پاک نے حضور کے ذکر کا صدقہ عطا کیا جناب محترم الحاج قاری شاہد محمود قادری صاحب کریم آقا کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرتے ہیں ان کے بعد درود و سلام ہوگا حاضری کے بعد اور پھر انشاءاللہ تعالی چار عمرے کے ٹکٹ قرآن اندازی میں دیا جائے گا